گوجرانوالہ سنی اتحاد کونسل کے صوبائی سکرٹری اطلاعات الحاج مولانا محمد اکبر نشمندی، ڈویژن صدر الحاج سرفراز احمد تارر اور صاحبزادہ محمد نواز صدیقی نے کہا کہ عید کے دن اللہ کی بارگاہ میں جانور کا خون بہانا محبوب ترین عمل ہے۔ جانور کی قربانی کا کوئی نعم البدل نہیں، یہ نمائش یا کسی رسم کا نام نہیں، قربانی اہم عبادت مذہبی فریضہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ رضا الہی کے لیے جانور کی قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت اللہ کے اطاعت وفاداری کا اظہار ہے۔ سنت ابراہیمی حکم الہی کے سامنے سر تسلیم ہم کرنے کا نام ہے۔ حضرت ابراہیم کی زندگی قربانیوں اور آزمائشوں سے عبارت ہے۔ سنت ابراہیمی پر رہتی دنیا تک عمل ہوتا رہے گا۔ عید کے موقع پر ہم غریب اور نادر و مستحق لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ گوشت فریج کی زینت کی بجائے حصوں کے مطابق تقسیم کیا جائے۔ عید و قربان اسلام کے لیے اپنی جان و مال قربان کرنے کا درس دیتی ہے۔